وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. المجاهرة بالذنوب، کچھ لوگ گناہ کرتے ہیں لیکن ڈرتے بھی ہیں، کچھ لوگ بھاگے دہل گناہ کرتے ہیں، لوگوں کو دکھاتے ہیں کیا ہے نا، فخر کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی معاف الا المجاہرین، اللہ تعالیٰ سارے لوگوں کو معاف کر دیں گے لیکن مجاہر کو معاف نہیں کریں گے. وَإِنَّ مِنَ الْجِهَارِ أَن يَعْمَلَ الرَّجُلُ عَمَلًا بِاللَّيْلِ. جہار کیا ہے؟ رات کی تاریکی سے دھوکہ کھا کے کسی نے گناہ کیا، ثُمَّ يُصْبِحُ وَقَدْ سَتَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى، صبح ہوتی ہے اللہ نے تو پردہ ڈال دیا، شاید کہ یہ معافی مانگ لے. فَيَقُولْ عَمِلْتُ الْبَارِحَةَ كَذَا وَكَذَا، اٹھ کے خود کہتا ہے میں نے رات یہ عمل کیا. وَقَدْ بَاتَ يَسْتُرُهُ رَبُّهُ وَيُصْبِحُ يَكْشِفُ سِتْرَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَنْهُ، رات سو گیا صبح ہوئی اللہ نے اس پر پردہ ڈالا، لیکن وہ خود اٹھتا ہے صبح اور اس رحمت کے پردے کو چاک کر دیتا. یہ جو کیفیت ہے ڈنڈورا پیٹنا گناہ کر کے، یہ اچھی بات نہیں ہے، اور اس پہ فخر کرنا اترانا، یہ انسان کو بہت ساری محرومیوں کے کھنڈرات میں گرا دیتا ہے، کھائیوں میں گرا دیتا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میں تمہیں ایسی قوم کے بارے میں نہ بتاؤں، یأتون یوم القیامۃ بحسنات کأمثال جبال تہامۃ بیضاء، تہامہ کے سفید پہاڑوں جتنی ان کی نیکیاں ہوں گی. فیجعلھا اللہ هباء منثورا، اللہ تعالیٰ ان کو دھول بنا کے اڑا دیں گے. اما انہم من اخوانکم ومن جلدتکم، وہ تمہارے بھائی ہیں، تمہارے اندر سے ہیں. ويأخذون من الليل كما تأخذون، ابھی تہجد پڑھتے ہیں جس سے تم تہجد پڑھتے ہو. ولكنهم قوم اذا خلوا بمحارم الله انتهكوها، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جب وہ اکیلے ہوتے ہیں اللہ کی حرمتوں کو پامال کرنے میں گریز نہیں کرتے.